अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं मोहम्मद शबाद अपनी वीकली वीडियो ला के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। मेरी आप दोस्तों से दरख्वास्त है कि जिन दोस्तों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करें। तो आज फिर हम अपनी बात का आगाज़ जो कोरोना से करते हैं। कोरोना इंटरनेशनल लेवल के ऊपर किस कदर जो है वो ख़बरों में इन है, तो उस सिचुएशन को देखते हुए सबसे पहले हम बात करेंगे चाइना की। चाइना में बीजिंग गवर्नमेंट ने जो कोरोना को कंट्रोल करने के लिए SOPs मुताबिक करवाई थी, उनमें थोड़ी सी नरमी लेके आ गए हैं और उसकी वजह से उन्होंने मास्क की पाबंदी की जो शर्त थी उसको ख़त्म कर दिया है। लेकिन दूसरी तरफ अगर देखा जाए, जैसे इंडिया है तो 60 से 70 हज़ार नए कोरोना मरीज जो है वो रजिस्टर्ड हुए हैं। इसी तरह से जर्मन में तकरीबन एक दिन में 1700 नए मरीजों का इजाफा हुआ है, जो कि उनके यहाँ वहाँ पे एक रिकॉर्ड है। इसी तरह 15 अगस्त के बाद, उससे पहले जापान में 300 नए मरीज जो थे वो रजिस्टर्ड हो रहे थे डेली, और वो भी एक रिकॉर्ड था। लेकिन अब वो जापान में बताया जा रहा है टोक्यो में 339 नए मरीजों में इजाफा हो चुका है यौमिया। तो ये सारी सूरत जो है, अगर हम थोड़ी सी बात करें फ्रांस की, तो वहाँ पे मैं कल अपने दोस्त से बात कर रहा था, तो वो मुझे बता रहे थे कि 3000 से 3500 एवरेज जो हैं वो नए मरीज पिछले एक हफ्ते से जो रजिस्टर हो रहे हैं। और सिमिलर सिचुएशन जो स्पेन की है, और स्पेन के बारे में आपसे मैंने कहा था अपने वीडियो के अंदर, हो सकता है वो लॉकडाउन में दोबारा जाएँ। उसके बाद इटली जो है वहाँ पे कोई हौसला खबरें नहीं हैं। न्यूजीलैंड जो कि लॉकडाउन में दोबारा जा चुका है, वहाँ पे भी 11 नए मरीज जो हैं उनकी तादाद में, कोरोना के नए मरीजों की तादाद में इजाफा हो चुका है। पाकिस्तान में जो सूरत हाल है वो डे बाई डे बेहतरी की तरफ, जो खबरों के अंदर हम पढ़ रहे हैं कि डेली मरीज जो हैं वो कोरोना के उनमें कमी आ रही है। उसकी शायद मैं समझता हूँ कि कुछ वजूहत हैं। सबसे पहली वजह तो ये है कि पाकिस्तान की जो पॉपुलेशन है उसमें यूथ जो है वो तकरीबन उसका बड़ा पोर्शन है, जिसकी वजह से जो कोरोना के बारे में जो अर्लियर रिसर्च थी वो ये कहती थी कोरोना जो है वो उन लोगों को ज़्यादा अटैक करता है जिनका इम्यून सिस्टम जो है स्ट्रॉन्ग नहीं है। तो हम ज़्यादातर बूढ़े लोगों की बात करते हैं, 50 से ऑनवर्ड जो हैं। लेकिन दूसरी तरफ देखा जाए तो अब जो कि कोरोना के ऊपर जो नए मरीज़ आ रहे हैं उसके बारे में बताया जा रहा है। ये इंटरनेशनल लेवल की बात कर रहा हूँ, उसमें बताया ये जा रहा है कि ये हिट कर रहा है उनको 20 से 45 साल के जो लोग हैं। तो अमेरिका में देखा जाए तो उन्होंने कहा था जी अमेरिका के अंदर अब जो है कोरोना जो है बच्चों के ऊपर भी अटैक करना शुरू कर दी है। तो पाकिस्तान के मामले में अगर हम देखा जाए तो चूँकि हमारा कंपैरेटिवली इम्यून सिस्टम जो स्ट्रॉन्ग है, वो मुल्क की जियोग्राफिकल सिचुएशन को ले लें या दर्जा हाथ जो है उसकी बात कर लें, तो इस वजह से थोड़ी सी हमारी बचत होगी। जो हमें एक्सपेक्टेशन थी कि कोरोना की वजह से हमारा इतना लॉस होगा या मवात में इजाफा होगा, तो वो नहीं हुआ। दूसरी बात ये है कि थोड़ा सा हम अपने कंपेयर करें कि चाइना में जो है वो गर्म पानी का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा किया जाता है, और पाकिस्तान में भी गर्म पानी जो है वो उस तरह से हम लोग इस्तेमाल नहीं करते, लेकिन चाय की फार्म में हम इस्तेमाल करते हैं। पर हमारे जितने जब हम खाना खाते हैं तो उसमें शोरबे का हमारा इस्तेमाल ज़्यादा होता है। मतलब अगर हम मटन कढ़ाई या चिकन कढ़ाई को निकाल दें तो बाकी आप देखें आपके शोरबे वाला गोश्त पकता है, शोरबे वाला मटन पकता है, शोरबे वाला आपकी चिकन पकता है, शोरबे वाला आलू मटर पकते हैं, शोरबे वाली गोभी पकती है, शोरबे वाले दाल पकती है, जितनी सारी दालें वो शोरबे। तो शायद इसमें भी काफ़ी ज़्यादा बचत जो है वो की है, क्योंकि ये कोरोना के खिलाफ जो गर्म पानी का इस्तेमाल है या इस तरह की जो चीज़ें हैं उसका डॉक्टरों ने काफ़ी हद तक जो था वो रिकमेंड किया था काफ़ी ये इस्तेमाल करें। तो एक ये भी सूरत हाल है। दूसरा, जैसे आपसे मैं बता रहा हूँ कि हमारा इम्यून सिस्टम जो है वो कंपैरेटिवली स्ट्रांग है। तीसरी जो बात आपसे मैंने कही कि पाकिस्तान में पॉपुलेशन जो है वो यूथ उसका पोर्शन ज़्यादा है। और सबसे अहम बात मैं समझता हूँ कि इसमें ये है गवर्नमेंट ने वक्त पे जो गो के स्मार्ट लॉकडाउन की फॉर्म में जो पर वक्त इकदाम किए थे, उसको SOPs जो मुताबिक करवाई, और उसके बाद सबसे मैं समझता हूँ कि बड़ी चीज़ जो है उसका क्रेडिट जो है वो आवाम को जाना चाहिए कि जिन्होंने SOPs के ऊपर अमल किया और सैनिटाइज़र का इस्तेमाल किया, सोशल डिस्टेंसिंग जब बाहर निकले उसका ख्याल रखा, उसके बाद जो है मास्क जो है उसका इस्तेमाल करते हैं। और ये मैं आगे भी जब शहर निकलता हूँ देखता हूँ लोग वाकई मास्क जो है उसका इस्तेमाल करते हैं। तो मेरी आप दोस्तों से अपील है अपनी प्यारी आवाम से कि खुदारा SOPs जो हैं उसका इस्तेमाल करें, क्योंकि कोरोना अभी ख़त्म नहीं हुआ। तो उसमें सैनिटाइज़र का इस्तेमाल करें, उसमें सोशल डिस्टेंसिंग जब कोई बाहर निकले उसका इस्तेमाल करें, मास्क जो है उसका इस्तेमाल करें। अच्छा, पिछले दिनों मैं एक खबर पढ़ रहा था इसके ऊपर अखबार में कि जिसमें कुमार अजहर साहब ने एक बड़ी अच्छी बात की है, तो हम उसको ज़रा देखते हैं कि जिसके अंदर उन्होंने कहा कि पिछली गवर्नमेंट जो थी उन्होंने तकरीबन
स्टील मिल्स के बारे में बात करें कि पिछले 10 साल में स्टील मिल्स को 169 अरब 51 करोड़ रुपए का खसारा हुआ है। तो मुझे एक बात बताइए कि 169 अरब 51 करोड़ जो हैं वो जो आपने 417 अरब जो हैं वो कंपनीज को माफ़ कर दिए थे, उससे तो रकम ये ज़्यादा नहीं है। तो आप वो 417 बिलियन जो कंपनी को अपने माफ़ कर दिए, तो वो मैं शुक्रगुजार हूँ सुप्रीम कोर्ट का जिन्होंने वो उनको दोबारा से पाबंद किया कि ये पैसे पे किए जाएँ, आवाम का पैसा है। तो अगर आप उन कंपनीज को माफ़ ना करते हो, पैसे वसूल करके ये स्टील मिल के ऊपर लगा लेते तो शायद स्टील मिल चल जाती। जी दोस्तों, आपको याद है कि पिछले हफ्ते मोडीज़ ने एक पाकिस्तान की क्रेडिट रेटिंग के ऊपर रिपोर्ट पब्लिश की थी, बल्कि पूरी दुनिया की रिपोर्ट उन्होंने पब्लिश की थी, जिसमें मेंशन किया गया था पाकिस्तान की जो रेटिंग है वो B- है और आउटलुक जो है उसको स्टेबल करार दिया है। तो एकदम से गवर्नमेंट जो है उसने क्रेडिट लेना शुरू कर दिया कि देखें जी क्रेडिट रेटिंग बढ़ने से मुल्क के सारे मसाइल हल हो जाएंगे। और मैं 2-3 प्रोग्राम में ये बात कर चुका हूँ कि मेरा नहीं ख्याल कि इस क्रेडिट रेटिंग से पाकिस्तान के जो आम आदमी के मसाइल हैं उसमें कोई हमें सोल्यूशन में हेल्प मिलेगी। वो एक एजेंसी है, ठीक है, उन्होंने क्रेडिट रेटिंग जो है वो उसके ऊपर रिपोर्ट पब्लिश कर दी और एकदम से हमारे मीडिया के अंदर जो है वो बहुत ज़्यादा शोर उठना शुरू हो गया। तो मैं दोबारा से दो और एजेंसीज़ हैं जिसमें एक फिच है, उसकी रिपोर्ट जो है वो आपको पेश करता हूँ। दूसरा ये स्टैंडर्ड एंड पुअर्स ने एक रिपोर्ट पब्लिश की है कि ये एक नई जो है वो इंटरनेशनल एजेंसी जो है वो निकल आई है। पहले मैं मोडी से वाकिफ़ था, फिच से वाकिफ़ था, हाँ S&P में, हम ये S&P वही है जिसको स्टैंडर्ड एंड पुअर्स हम कहते हैं। तो उसके मुताबिक उन्होंने ये कहा है कि पाकिस्तान जो है 2021 में इसके जो ज़र मुआवजा के ज़खायर हैं वो 16 अरब डॉलर तक पहुंच जाएंगे। और देखें मैं पीछे कुछ प्रोग्रामों में ये बात कर रहा हूँ कि चूँकि ये जो फॉरेन डेट है ये उसको भी रिजर्व की डेफिनेशन के अंदर शामिल कर रहे हैं। पीछे तो एक प्रोग्राम में देखा था डॉक्टर हसन सदीकी साहब बड़े मायनाज इकॉनमिस्ट हैं पाकिस्तान के, तो उन्होंने भी यही कहा कि ये जो फॉरेन रिजर्व की बात कर रहे हैं उसमें से डेट का पोर्शन निकाल दें तो आपके फॉरेन रिजर्व जो है बहुत नीचे आ जाएंगे। तो इसके कहने का मकसद ये है कि मैंने अगर ये बात कही थी कि जो फॉरेन डेट है उसको भी ये फॉरेन रिजर्व के तौर पे उस डेफिनेशन में ऐड कर रहे हैं, तो शायद हसन सदीकी साहब ने माशाल्लाह मेरी उस बात की तस्दीक कर दी। अब इसमें जो बात वो कर रहे हैं कि पाकिस्तान जो है उसमें जो फॉरेन डेट है या डेट टू GDP है वो 85% रह जाएगा। तो ये अगर थोड़ा बड़े मुहतात अंदाजे के मुताबिक इसकी हमें कैलकुलेशन की जाए तो मैं वो हम लोग ऑलरेडी जो है वो 90% जो क्रॉस कर चुके हैं। उसके बाद ये S&P या स्टैंडर्ड पुअर्स कहते हैं कि डॉलर जो है वो 171 रुपये, और आप देखें किस कदर जो है रुपये को मार पड़ रही है डेली और डॉलर किस तरह मूव करता जा रहा है। और आपको अगर याद हो तो मैंने अपने एक वीडियो लॉग में ये भी कहा था कि 2021 के अंदर डॉलर जो है ये 174 रुपये तक जो है वो 174 या 75 रुपये तक फरोख्त होगा पाकिस्तान के अंदर। बेरोज़गारी जो है उसमें कहा गया जी 8% जो है वो इजाफा हो गया है। हमने टोटल बेरोज़गारी जो पाकिस्तान में वो 8% तक पहुँच गई है। और इसमें ये भी कहा गया है कर्ज़ों का बोझ जो है वो मज़ीद बढ़ेगा। तो ये तो मैं एक जो बात करता हूँ ये कि ये जितनी इंटरनेशनल एजेंसीज़ हैं ज़ाहिर सी बात है ये को अपने पास से तो कैलकुलेशन करती नहीं है। जो इन्फॉर्मेशन इनको पाकिस्तान से या पाकिस्तान के डॉक्यूमेंट्स जो हैं वहाँ पब्लिश हुई मिलती है, वही इन्फॉर्मेशन जो है ये अपने रिपोर्ट्स के अंदर पब्लिश करते हैं। तो मैं ये अपील करूँगा गवर्नमेंट से कि ये जो आपके अपने रिसर्च इंस्टीट्यूट्स हैं, पाकिस्तान डेवलपमेंट इंस्टीट्यूट ऑफ इकोनॉमिक्स है, ये पाइल जिसे कहते हैं, इसी तरह अप्लाइड इकोनॉमिक रिसर्च सेंटर जो है, इस तरह जो रिसर्च इंस्टीट्यूट्स हैं वहाँ पे भी रिपोर्ट्स पब्लिश होती हैं। एक बहुत अच्छी NGO है सोशल पॉलिसी एंड डेवलपमेंट सेंटर, वो भी अक्सर जो है डेवलपमेंट के ऊपर ये जो गवर्नमेंटल इश्यूज़ होते हैं उसके ऊपर ये पोस्ट पब्लिश करते रहते हैं। तो हमें मेरे ख्याल में ये जो अदारे हैं इनकी जो फाइंडिंग्स है उसके ऊपर रिलाई करना चाहिए, ना कि हमें बाहर के। क्योंकि जिस दिन मोडीज़ की रिपोर्ट पब्लिश हुई थी तो पूरा मीडिया जो था वो बता रहा था कि पाकिस्तान की जो क्रेडिट रेटिंग है वो B- होगी। उसमें गवर्नमेंट के जो वज़रा जो थे वो बहुत बड़ा इस समझते कि उन्होंने तीर मार लिया है। अब देखें वही स्टैंडर्ड पुअर जो वो ये भी कह रही है कि आपकी बेरोज़गारी जो 8% बढ़ गई है, डॉलर जो 171 के ऊपर चला जाएगा, तो क्या ये भी क्रेडिट जो है वो गवर्नमेंट के वज़रा लेना चाहेंगे? मेरा नहीं ख्याल कि इसके ऊपर बात करेंगे, क्योंकि वो बात जो आम आदमी के मसाइल हैं या जो रिलेटेड है आम आदमी के मसाइल से, शायद उस बात से वो कान कतराते हैं। क्योंकि आजकल वो एक और जो चीज़ देखें कि पिछले हफ्ते में गवर्नमेंट की जो 2 साल कारकर्दगी है उसके ऊपर अधिक प्रोग्राम्स हो रहे हैं। प्राइम मिनिस्टर साहब ने कामरान खान के साथ एक प्रोग्राम किया, इस तरह और बहुत सारे प्रोग्राम है जहाँ
وزراء جو ہیں وہ بتا رہے ہیں ہماری کارکردگی کیا ہے، لیکن آپ بڑا اس کو ڈیپلی دیکھیں تو اس میں عام آدمی کے لیے جو بات ہے وہ کچھ بھی چھپی نہیں. اس کے لیے مہنگائی ہے، بے روزگاری ہے، اور زندگی جو ہے پاکستان میں ڈے بائی ڈے وہ مہنگی ہوتی جا رہی ہے. اور آپ اخباروں کے اندر یہ بھی پڑھیں گے آج کے جیسے پنو آکل میں جو واقعہ ہوا، اس سے پہلے ایک ناروال میں واقعہ ہوا تھا، خودکشی گھریلو تنازعات جو ہیں وہ گھریلو تنازعات بیسیکلی جو گھر میں آمدن ہوتی ہے اسی کی وجہ سے ہوتے ہیں کہ جب لوگوں کی آمدنوں میں کمی ہوتی جائے گی تو آپ کو میں نے کہا تھا اکنامک مزری بڑھے گی، اس سے فرسٹریشن بڑھے گا، اور پھر وہ فرسٹریشن جو ہے اس طرح کے تنازعات جو ہیں اس کی فارم میں سوسائٹی کے اندر نظر آئے گا. تو ظاہر سی بات ہے یہ جو خون ہے، یہ جو خودکشیاں ہیں، یہ ہمارے حکمران جو ہیں انہیں کے ہاتھوں پہ لکھی جا رہی ہیں. تو میرے خیال میں اس کا بھی کریڈٹ ان کو لے لینا چاہیے. اور آپ دیکھیں کہ اس طرح کی کوئی چیز جو ہے وہ انٹرنیشنل ایجنسی جو ہے وہ پبلش نہیں کر رہی کہ پاکستان میں اکنامک سچویشن جو ہے وہ اس قدر خراب ہو رہی ہے. ہاں اب لاک ڈاؤن چونکہ ختم ہوا ہے تو اس سے کچھ بہتری ہوگی. ڈیفینیٹ سی بات ہے کہ چھوٹے بڑے کاروبار آپ کے کھولیں گے، ڈیلی ویجز لوگ جو تھے ان کو روزگار ملے گا، ان کی آمدنی میں اضافہ ہوگا، تو چیزیں جو کچھ نہ کچھ بہتر ہونا شروع ہو جائیں گی. اس میں جو ایک بات انہوں نے یہ کہی ہے، میں پھر وہ کویشچن میرا یہی ہے کہ دیکھیں جب گورنمنٹ ہم نے آپ کو دی تھی تو اس وقت 5.4% گروتھ ریٹ تھا، اس کے بعد وہ گروتھ ریٹ کم ہو کے وہ نیگیٹو میں چلا گیا. اب یہ کہا جا رہا ہے کہ تقریباً 2020 اور 21 کی جو معاشی ترقی کی شرح ہوگی وہ 1.3% ہے، اور پاکستان میں تقریباً 2.1% جو ہے وہ پاپولیشن گروتھ ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں روزگاری میں اور اضافہ ہوگا. بلکہ ایشین ڈیولپمنٹ بینک جو اپنے رپورٹ کو پبلش کرتا ہے کہ لاک ڈاؤن کے دوران پاکستان کے اندر تقریباً 15 سے 20 لاکھ لوگ جو ہیں بے روزگار ہوئے ہیں. تو آپ یہ دیکھیں اگر یہی سچویشن رہی تو میرا تو نہیں خیال کہ ہم جو ہے وہ بے روزگاری جو ہے اس کے اوپر قابو پا لیں گے. اور میں ایک اور بھی چیز دیکھ رہا ہوں جو صورتحال چل رہی ہے، میرا نہیں خیال کہ ہم وہ 5.4% گروتھ جو ان کو دیا تھا وہ 5 سال بعد بھی ہم لوگ یہاں حاصل کر سکیں گے. اور اللہ نہ کرے ایسا ہوا تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ گورنمنٹ جو ہے ہسٹری کی بدترین گورنمنٹ ہوگی، اور اس میں جس سٹیپ پہ ہم کھڑے تھے 5 سال بعد بھی ہم وہیں پہ کھڑے ہوں گے. تو میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہو سکتا ہے یہ بات بھی کہی جائے کہ ہم نے شاید یہ 5 سال جو ہے وہ سو کے گزار دیے. تیسری بڑی اہم بات ہے وہ یہ کہ پچھلے ویک جیسا کہ میں کہہ رہا تھا کہ گورنمنٹ کی 2 سالہ کارکردگی کے بارے میں باتیں ہو رہی ہیں. تو اس میں اگر دیکھا جائے تو ہمارے پاس یہ مطلب کہ ایک پبلشڈ ڈاکومنٹ ہے BBC کا، جو میں نے مطلب کہ آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں وہ لیا ہے. تو اس میں بہت ساری باتیں کی گئی ہیں. گورنمنٹ کے بارے میں چیلنجز کی بات کی گئی ہے، گورنمنٹ کی جو کامیابیاں ہیں اس کے بارے میں بات کی گئی ہے. اس سے پہلے میں آپ کو ایک بات بتاتا چلوں کہ میں نے 2015 میں جب PhD کیا تو میں اپنے گاؤں واپس آیا تو میرے گاؤں کے بزرگ آدمی نے مجھے پوچھا کہ ہاں بھائی منڈیا میں تو ڈاکٹر بن گئے ہیں. میں کہا ہاں جی میں ڈاکٹر بن گیا. تو کہتا ہے پھر ساڑھے واسطے کی. میں کہا جی آپ کے لیے کیا ہے کہ آپ کے گاؤں کا ایک بچہ ماشاءاللہ پڑھ لکھ کے آیا ہے اور اس کی وجہ سے گاؤں کے اور بچے جو ہیں وہ بھی ماشاءاللہ پڑھے لکھیں گے اس کی کارکردگی دیکھ کے یا اس کے اچیومنٹس دیکھ کے. اچھا پھر وہ 2019 میں جب مجھے ٹرکش گورنمنٹ کی طرف سے وہ سائنٹسٹ آف دا ایئر کا ایوارڈ ملا تو پھر مجھے وہ چاچا جی ملے. تو پھر مجھے کہتے ہیں ہاں بھی پتر ہون کی کیتا ہے. میں کہا چاچا جی وہ ایوارڈ ملیا ہے سائنسدان دا، بہترین سائنسدان دا ترکی والوں. تو پھر میرے چاچا جی کہتے ہیں کہ پتر ساڈے واسطے کی. تو میرے ایک بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ فزیکل ڈیفیسٹ کم کریں یا آپ تجارتی خسارہ کم کریں یا آپ سفارتی کامیابی جو ہے یا سفارتی اچیومنٹس حاصل کریں، لوگ آپ سے یہی پوچھیں گے کہ ہمارے لیے کیا ہے. تو آئیں ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے لیے کیا ہے. اس میں وہی باتیں جو میں پہلے کہہ چکا ہوں کہ ہر رپورٹ کے اندر آپ کو یہی ایک ان کی کامیابی نظر آئے گی، گو کہ ہے بھی، لیکن مقصد یہ ہے کہ یہ لوگوں کے ساتھ اس طرح سے ڈائریکٹلی انوالو نہیں ہے. میں ایک اکانومسٹ ہوں، میں سمجھتا ہوں ان چیزوں کی اہمیت کیا ہے، لیکن مقصد یہ ہے کہ عام آدمی جو ہے اس کو سمجھانا بہت ضروری ہے کہ یہ ایکسٹرنل ڈیٹ جو ہے یا تجارتی خسارہ جو ہے وہ کس قدر اہم ہے. لیکن لوگ پھر وہی بات کریں کہ ساڑھے واسطے کیے تو ساڑھے واسطے کیے. تو اس میں بتایا یہ گیا ہے کہ سب سے پہلی بات اور 2 ہی چیزیں جو آپ کو میں پہلے بتا رہا تھا کہ وہ اہم ہوتی ہیں لوگوں کے لیے. ایک ان کا جو سورس آف انکم ہے وہ بڑھنا چاہیے، اور سورس آف انکم تب تک نہیں بڑھے گا جب تک کہ آپ کے اپنے ملک کا سورس آف انکم جو ہے وہ نہیں بڑھے گا. اب جو آپ کا اکانومی جو ہے اس کا سائز سکڑتا جائے گا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ملک میں بے روزگاری جو ہے اس میں اضافہ ہوتا جائے گا.
تو اس کو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ بیروزگاری اور جو انفلیشن ہے، اور دوسری بات یہ کہ بیروزگاری میں اضافہ ہوگا، اس کا مطلب کافی پروڈکشن جو ہے وہ کم ہو رہی ہے، تو جو ڈیمانڈ ہے اس سے سپلائی آپ کی کم ہے، تو اس سے بھی انفلیشن بڑھے گا، جس کو ہم ڈیمانڈ پش کہہ سکتے ہیں، اس کو ڈیمانڈ پل بھی کہتے ہیں اس کو. تو وہ ہم خود جو ہے اس کو اکنامکس کی ڈیفینیشن جو ہے وہ اس میں دیکھ سکتے ہیں، لیکن ہم اس کو عام زبان میں کہتے ہیں کہ ڈیمانڈ، طلب کے بڑھنے کی وجہ سے جو قیمتوں میں اضافہ ہوتا ہے اس کو ہم ڈیمانڈ کی وجہ سے انفلیشن کا بڑھنا کہتے ہیں. اب اگر آپ دو چیزیں جو ہے انفلیشن اور ان امپلائمنٹ جو ہے اس کے اوپر توجہ نہیں کریں گے یا نہیں اس کا سلوشن ڈھونڈیں گے، تو لوگ آپ سے یہی کہیں گے کہ ساڈے واسطے کی. تو اس میں دیکھا جائے اگر ہم تھوڑا سا کمپیئر کریں پچھلے 2 سالوں میں، جب یہ گورنمنٹ ان کو ملی تھی تو اس وقت آٹا جو تھا اس کی قیمت 32 روپے فی کلو تھی، جو بڑھ کے اب تک 52 روپے فی کلو ہو چکی ہے. آپ یہ دیکھ لیں کہ اگر اس میں 10 روپے اور ایڈ کر لیں تو 100% جو ہے آٹے کی قیمتوں میں اضافہ ہوا ہے. تو اسی طرح چینی جو تھی 55 روپے کلو تھی جب ان کو گورنمنٹ دی گئی تھی، جو بڑھ کے 85 روپے، اب بڑھ کے 95 روپے، پھر 105، 110 اور کچھ ایریاز میں 115 اور 120 روپے جو ہے وہ فروخت ہو رہی ہے. تو اس کا مطلب کہ چینی میں 100% سے 110% جو اس میں اضافہ ہو چکا ہے. تو یہ دو چیزیں جو ہیں، مطلب کہ اور بھی بہت سی چیزیں ہیں جس میں میڈیسن بھی آتی ہیں، بچوں کے ایجوکیشن کی بات ہو رہی ہے، ہیلتھ کی بات ہو رہی ہے. تو یہ وہ چیزیں ہیں کہ جو ڈائریکٹلی ریلیٹڈ ہیں لوگوں کے زندگی کے ساتھ. لوگ اسی چیز کے بارے میں سوچیں گے. آپ چاہے سپر پاور بن جائیں، آپ چاہے اور بہت کچھ کر لیں، آپ سفارتی کامیابی میں سمیٹتے جائیں، لوگ یہی آپ سے پوچھیں گے کہ ہمارے لیے کیا ہے. اور جو پہلے آپ سے بات کر رہا تھا کہ یہ پھر گورنمنٹ کے ڈاکومنٹس کے اندر یہ چیزیں شامل ہیں. بتایا یہ جا رہا ہے کہ 2020 اور 21 میں ملک میں بےروزگاری جو ہے وہ 40 لاکھ سے بڑھ کے 60 لاکھ ہونے کی توقع، اور یہ وہی بات اب بتائی جا رہی تھی جو کہ پاکستان میں جو پاپولیشن کی گروتھ ہے وہ 2.1% ہے، جبکہ ہم توقع کر رہے ہیں کہ 2021 میں جو معاشی ترقی کی شرح ہوگی وہ 1.3% ہوگی. تو یہ شاید اس کی وجہ سے بھی ہے. اور ایک اور جو اگلا ایک ایلیمنٹ میں سمجھ رہا ہوں کہ چونکہ انٹرنیشنل لیول پہ اکانومی جو ہے وہ مطلب کہ کرائسس کا شکار ہے، تو اس وجہ سے پاکستان باہر کام کرے تو وہ بھی بھائی ہمارے واپس آ رہے ہیں، تو شاید وہ بھی ان امپلائمنٹ میں اضافے کا ایک ریزن بن رہے ہیں. اس کے بعد بتایا یہ جا رہا ہے کہ چونکہ گورنمنٹ نے بڑی کوشش کی ہے، گورنمنٹ نے معاشی ٹیم بھی چینج کی، اس میں ایک بات یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اکانومی جو ہوتی ہے وہ بہتری کی طرف جا رہی تھی. پتہ نہیں کیا بہتری کی طرف جا رہی تھی کہ 5.4% پہ ہم نے آپ کو گورنمنٹ دی تھی. یا اب یہ کہیں کہ ہماری جو گروتھ تھی وہ اس سے اگلے سال کو 7% 8% ہو گئی تھی. تو پھر کرونا آ گیا، کرونا کی وجہ سے جو ہے وہ سارا ہمارا کام خراب ہو گیا. تو آپ کی اکانومی پہلے بھی اتنی اچھی نہیں جا رہی تھی. صرف یہ ہے کہ اب جو کرونا آ گیا تو اس کی وجہ سے آپ کو شیلڈ مل گئی ہے کہ ٹھیک ہے اب جو کچھ بھی وہ ہے وہ سارا کرونا کے کھاتے میں ڈال دو. پہلے جو کچھ تھا وہ سارا پچھلی گورنمنٹ کے تو ان کے کھاتے میں ڈالا، اب سارا کرونا کے کھاتے میں ڈال دو. اب اس میں یہ ایک بات جو بیرونی قرضوں کی بات کر رہے ہیں، گزشتہ 2 سالوں میں 29 ارب 20 کروڑ ڈالر کا قرضہ لیا گیا ہے، اور جس میں 26 ارب اور 20 کروڑ ڈالر جو ہے یہ اس ہمارے پرائم منسٹر عمران خان صاحب جو ہیں ان کے دور حکومت میں حاصل کیا گیا ہے. اور کہا یہ بھی جا رہا ہے کہ اب اگلے سال جو ہے تقریباً اسی کے ایکول جو قرضہ جو ہے وہ حاصل کیا جائے گا. کچھ لوگ 25 ارب US ڈالر بتا رہے ہیں، کچھ لوگ 26 بتا رہے ہیں، کچھ لوگ 24 ہی بتا رہے ہیں، کچھ لوگ 27 ارب US ڈالر بتا رہے ہیں کہ یہ قرضہ یہ گورنمنٹ لے گی. اب یہ بھی تو کارکردگی کے اندر چیزیں شامل ہیں. اس کے بعد جو آگے اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ اس کے باوجود بھی آپ دیکھیں کہ ڈٹائی کا عالم جو ہے وہ ہمارا یہ ہے. میں اکثر اوقات یہ بات کرتا ہوں کہ ہمارے اندر سے جو سیلف کرٹیسزم ہے وہ مر گیا ہے، جس کو ضمیر بھی کہہ سکتے ہیں. تو وہ ہمیں ذرا برابر بھی خیال نہیں آتا کہ ہم اس طرح کی باتیں کیوں کرتے ہیں. یہ ہمارے وفاقی وزیر اطلاع شبلی صاحب فرماتے ہیں کہ عام آدمی کا فائدہ یہی ہے، عام آدمی کا فائدہ یہی ہے کہ بنیادی ضروریاتی اشیاء یعنی آٹا چینی وغیرہ مارکیٹ میں موجود ہوں اور ان کی ذخیرہ اندوزی نہ ہو. اور یہ آپ دیکھ چکے ہیں کہ یہ جس چیز کے بارے میں بیان دیتے ہیں وہی کرائسس بن جاتا ہے. آٹے کا کرائسس بھی آپ کو یاد ہے، چینی کا کرائسس بھی یاد ہے، اس سے پہلے اور بھی کچھ کرائسس وہ بھی یاد ہے. اب وہ کہہ رہے ہیں کہ ہماری کوشش ہے کہ ہم مارکیٹوں میں ان اشیاء کی دستیابی میں خلل نہ آنے دیں تاکہ مافیا ذخیرہ اندوزی نہ کر سکے. ریالٹی آپ کے سامنے ہے. اس کے بعد ایک اور جو بات انہوں نے کہی ہے، اور یہ بڑی اچھی بات ہے. یہ وہ کہتے ہیں کہ چھڑی گھمانے سے کچھ نہیں ہوتا یا کچھ نہیں بدلتا. گزشتہ حکومتوں میں نہایت منظم انداز میں اداروں کو تباہ کیا ہے. اب ہم ریفارمز لا رہے ہیں
اور جلد حالات میں مزید بہتری آئے گی۔ یہ گورنمنٹ جو اس میں سے دو چیزیں میں دیکھی ہیں، یہ جو الفاظ استعمال ہوتے ہیں، چاہیے گا گی کے، اس سے آگے جو بات نہیں بڑھ رہی۔ بھائی آپ جب کام کریں گے، آپ جب اچھے اچھے منصوبے شروع کریں گے، آپ جب منصوبوں کو باقاعدہ پلاننگ کے ساتھ شروع کریں گے، پھر میرا نہیں خیال کہ آپ کو اپنے کیے ہوئے کام جسٹیفائی کرنے کی ضرورت ہے۔ اور پھر میرا نہیں خیال کہ پرائم منسٹر صاحب کو یہ بھی اپنی جو میڈیا ٹیم ہے اس کو یہ کہنے کی ضرورت پیش ہوگی کہ آپ 3 پریس کانفرنس کریں، لوگوں کو بتائیں کہ ہم نے کیا کیا ہے۔ تو ایکشنز جو ہوتے ہیں، یا آپ کے، اس کو میں عام زبان میں یہ کہتا ہوں کہ آپ کا جو عمل ہوتا ہے، اس عمل کی وجہ سے جو کام ہوتا ہے وہ الفاظ سے ہمیشہ زیادہ اونچا بولتا ہے۔ تو عمل جو ہے اس کے اوپر توجہ دینی چاہیے، نہ کہ الفاظ جو ہیں، الفاظ کا گورکھ دھندا جو ہے وہ استعمال کیا جائے، اور اس سے لوگ جو ہیں اب وہ میرا نہیں خیال کہ متاثر ہوں گے۔ اور زندگی اب اتنی مہنگی ہو گئی ہے کہ اگر 70s میں دیکھا جائے تو چینی جو تھی اس کی قیمت شاید 3 سے 5 پیسے بڑی تھی، لوگ سڑکوں کے اوپر آ گئے تھے۔ اب لوگ جو ہیں اس قدر اپنے وہ بنیادی ضروریات زندگی کو پورا کرنے میں مگن ہیں، یا کہہ لیں کہ جیسے میں نے کہا کہ سیلف کرٹیسزم جو وہ ختم ہو گیا ہمارا۔ اب لوگ جو ہیں ان کو اس چیز سے کوئی غرض نہیں ہے کہ کون سی چیز کتنی مہنگی ہو رہی ہے، ان کو اس چیز سے غرض ہے کہ پہلی بات یہ کوئی چیز مل جائے، دوسری بات یہ ہے کہ ان کی قوت خرید اتنی ہو کہ وہ اس چیز کو خرید سکیں۔ تو بہت سارے تجزیہ نگار جو ہیں میڈیا کے اوپر یہ چیزیں چل رہی ہیں کہ گورنمنٹ جو ہے یہ گورنمنٹ اگر 200 سال بھی لگی رہے گی تو میرا نہیں خیال کہ مطلب کہ میں ان تجزیہ کاروں کی جو بات کر رہا ہوں تو وہ کہتے ہیں کہ ہمارا نہیں خیال کہ یہ گورنمنٹ ملکی مسائل کو حل کر سکے گی۔ تو میں بالکل وہ نا امید نہیں ہوں، ابھی بھی کچھ نہیں بگڑا۔ تو باقاعدہ پلاننگ کے ساتھ چلیں اور سنسیئرٹی کے ساتھ چلیں، کیونکہ ان لوگوں کو بہت سی امیدیں تھیں اور ہیں۔ اب مجھے نہیں پتہ کہ آپ ان امیدوں کو کتنا پورا کرتے ہیں، لیکن میں آپ کو میری طرف سے دلی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے آپ کو عوام سے کیے ہوئے وعدے جو ہیں ان کو پورا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اپنا اور اپنے اہل خانہ کا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔